اس خلوص نال اس عقیدے نال اس پاک باغ وچ تشریف لے کے آئے ہو اور یقینی محکم رکھتے ہو کہ آل محمد سارے ہر کام چ امداد کر دے. ذہنوں میں بیدار کرنا اس خالق کا نہ چاہ رہے ہیں جو معصومین کا ویرا پہ تاری توجہ واسطے اس خالق کا نہ چاہ رہے ہیں جس نے 14 معصومین سجدہ کر کے فخر محسوس کر دینا تقاضا کر رہی ہے. جنہیں بندے زبان کی نعمت علی بادشاہ عطا کی دی ہے امیر المومنین دی ہر نعمت کا شکریہ ادا کرنے واسطے ہر بندہ زبان نال اس طرح اعتراف کرے خالق پاک علی سارے راضی ہو. نعرہ تکبیر جی کم از کم اتنا اتنا بولے تو اتنا اونچا بولے تاکہ ادھر میرے نوجوان ماتمی نے پتہ لگے. سارے اونچا بولو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اعلان غدیر نو یاد رکھتے ہیں ہر بندہ ہاتھ بلند کر کے تائید فرماوے نعرہ حیدری یا علی علیہ الصلوۃ والسلام. اللہ کی کائنات تمام مومنین دا اس پاک بارگاہ چ دعائے قبول و مجل فرماوے. واجب الاحترام سید بادشاہ دا ایک خلوص جشن منایا تمام مومنین دا دعائے میں حقیر دی نوکری سرکار قائم آل محمد بادشاہ اپنی بارگاہ چ قبول و مجل فرماوے. بس رہنو ویڑے آباد رہنو گھر جتا ذکر امام حسین علیہ السلام ہوں گے. بیماری کربلا کا واسطہ جڑے مومن بیمار ہیں آقا سجاد بادشاہ دی نالا پاک کا واسطہ مالک شفا کامل عطا کرے. جڑے مقروض ہیں قرض دار ہیں امام رضا بادشاہ علیہ السلام دے خزانے چ اٹھنا دے اپنے قرض ادا کر سکے. تو کسی گاؤں کوئی ظالم دور چ مالک کسی مومن نو کسی کمی نو محتاج نہ کرے. جتنے ماتمی تشریف فرمانے امام حسین بادشاہ دے امتحان کا واسطہ مالک انہوں ہر امتحان چ کامیابی عطا فرمائے. جتنے بزرگ بیٹھے ہیں مالک نے دسایا سارے تے سلامت رکھے. جتنی بیٹیاں پردے چ نے مالک اج دن دا صدقہ انہاں دے نیک نصیب ہون. ہر مومن نو ہر موالی نو ہر سید نو اج دی عید دی مبارکباد پیش کرنا. تو سارے نو عید مبارک. کئی بندے دی شکل دیکھی شاہ جی طرح غور فرمانا جی عید والے دن اس بندے دی شکل اتری ہوندی جس نو عید ہی نہ ملی ہوئے تے کئیاں دی اتری ہے. میں ضرور کرنا لگا میں کر دوں گا عیدی میں دن لگا مسعود زبان نہ کرنا نہ مالک ہر مومن نو اس سال مظلوم کربلا دے حرم دی زواری نصیب کرے. بزرگ فرما رہے ہیں ساڈے بیران نے جڑے بے روزگار نے پاک امام زمانہ بادشاہ دے نالائن دا صدقہ مالک انہاں بہترین برسر روزگار عطا فرمایا. سارے دعاواں دی دعا مالک اسی وارث رکھدے ہاں بے وارثاں طرح جی رہے ہاں. میرے مولا سانوں پردے والے وارث دی زیارت نصیب فرما. اپنے بادشاہ اپنے مالک اپنے وارث دے ظہور واسطے تواڈے وجود چ جتنی طاقت ہے صلوات محبت بھری سارے اللہ شکریہ. ہے ادھر جشن منایا جائے ویسے تھوڑی ہے حق دی کو سن کر ہی تو نہ کن لال کر تو جڑے فتنے دی بار چیندا ودا میں فتنے دی ساری فصل جاڑدا مستی دے مندا کو ول ول دیتا ہے جندی نیت دے ہر اک بل جاڑدا بل کے تاس توا بستر تے سنگ دے گڑی چا دے ڈو کو کھندری شمل جاڑدا کوئی چاگ نہیں دا جڑا نہیں چھلیندا میں لوسی کو کچھ کر دے چھلا نماز نو اس قبول نماز تو بنا بزرگ کا دنال باجمات ادا کیتا جائے. اگر ہر بندے دی طبیعت ہے صلوات ایسی پڑھو دعاواں دی قبولیت دا احساس ہو جائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. حیا کے نام پہ ابھرا ہے آج کا سورج. اپنے آدمی کو دعا لینی ہے بزرگوں نے میں سبق سنانا دے جتنا آدمی قبول فرمان گے اتنی میری عزت سے اضافہ ہوئے گا. میں اپنے حیا کے نام پہ ابھرا ہے آج کا سورج جلال عرش علا لے کے رات اتری ہے ظہور جناب علی اکبر مبارک ہو سب کو کیوں حسین کے سہن میں کل کائنات اتری ہے. جیسا تسا کتا پڑھے نا بہت اچھے جیسا میں ایسا کہتا جڑا ہر بندے نے شیعہ سننے کو لطف ہی آوے. عرش پہ خوشیاں ہوئی رش کے عدن پورے ہوئے.
رکھنا ہوئے اس کی بنیاد بنکر تو شروع ہوئی اور چونکہ تھوڑے کو نوکری دے گیا لو ان لفظوں سے غور فرمانا ہے پھر پتہ لگنا ہے کہڑا بندہ جیسے منانے واسطے آیا عرض پہ خوشیاں ہوئی رش کے عدن پورے ہوئے ہو گئی پھولوں کی بارش گل بدن پورے ہوئے خریدا گل بدن کتاب مہربانی عرض پہ خوشیاں ہوئی رش کے عدن پورے ہوئے ہو گئی پھولوں کی بارش گل بدن پورے ہوئے میادہ پھیلنی تو چاہیے تھی تکمیل قسمت کی خبر چار یاروں کو بتا دو پنج تن پورے ہوئے سارے صحت مند نے میں کلا ہی اس صحت کا میں دینا لا ایک ماتمی تو حکم ہے ایک اپنی مرضی کے نال ایک آج کے دن کے حوالے نال کوشش کریں گے کہ پانچ نظم پڑھنا کلے ہیں اگر تاری طبیعت ہوئی تو پھر قصیدہ نہیں تو یاری یاری دے آئی جا سارے دن سپیکر نہیں چل رہے اگر ساؤنڈ کی میری ذمہ داری ہوتی میں اتنے آ کے صحیح کر دوں گا جی اچھا بند جی کہ بلا وہ ساؤنڈ پیچھے چلا دیں کہاں ہر نبی کو خدا نے جہاں بنا لو حسین آگے علیکم السلام کر کے اپنی ماں کو میں نام ملا کے جن بندے حج تک خیرات دے سکے وہ نمازتے سجدے میں ہے در عجب ہے نظارہ رکوع میں پڑھو گے عجب ہے نظارہ رکوع میں پڑھو گے عرش کو اپنے نوکر نو جتنی خیرات دینا چاہنا ہے اوسر چاہ تواڑی زیارت میں کرا اور دیکھا کسی کی لفظ کی میں سماعت فرما دیو سینے توحید دے وچ
وہ چلا دیں گے میری بات ایسے آ جائے گی تھوڑی سین توحید دے وچ وجہ اللہ نے ید اللہ لا حد چایا ہاتھ کا اشارہ کیتا یا سات پردے ہٹے ایک نور نظر آیا اس نور کے پاس مخاطب ہو کے علی بادشاہ گل کری کی تھی ہمیں نے محمد کو اب تک بچایا خدا نے کہا لہروں کو پال سکتا ہے جیسے خوبصورت کتاب تھی پڑھیے مالک نہ لفظوں کے سدکے تھوڑے رزق اضافہ عطا فرمائے ایک بندہ مینو میرے معیار سے خیرات دینا مل گیا میرے آن کا مقصد پورا ہوتا ہے جو اپنی پیاس سے لہروں کو پال سکتا ہے مالک کو ایمان پر سلامت رکھے جو اپنی پیاس سے لہروں کو پال سکتا ہے سراب دست جو سمندر میں ڈھال سکتا ہے کہا حسین نے میں کل علم اسے دوں گا بغیر بازو جو پرچم سنبھال سکتا ہے جو سمندر میں ڈھال سکتا ہے کہا حسین نے میں کل علم اسے دوں گا بغیر بازو جو پرچم سنبھال سکتا ہے لوگ اگر تسی رلے ہو اور یقین ہے کہ میرا ادھر والا حصہ بھاری ہے میں چاہنا ادھر والا ہی نال مل جائے انہاں واسطے گل کرتے ہیں لو پہلی لائن تے بھجن پتہ لگنا چاہیے میدا کیڑا ٹھیک ہے تے کیڑا بغیر میدے تو بیٹھے تھے خدا سے کتنا ہے ملتا مزاج غازی کا ملتا مزاج غازی کا ادو حسین کا ہرگز یہ ساتھ رکھتا نہیں اور کٹا کے ہاتھ یہ غازی نے راز کھول دیا خدا وفا کا بھی ہو تو وہ ہاتھ رکھتا نہیں حسین تسبیحوں میں وفا وفا کہہ کے ادھر سپیکر بند شاید اس بات کو تسی داد نہیں دے سکے لیکن میں نیڑے ہونا شاید آواز آ جائے پایا غازی حسین میں تسبیحوں میں وفا وفا کہہ کے چہرہ غازی کا چومتی ہے منظر ویکھا ہے عباس دے پاس مخاطب ہو کے شاید نکل کر کیتی عباس ویکھ تے صحیح سب کو مشکل سے جو بچا خود خود
دا ایک جناب علی گور بادشاہ دا ایک مولا غازی بادشاہ دا ایک ناز جو ہے اور پاکستان ہے زلجنا دی خیرات قائد اعظم محمد علی زلجنا پونجا زلجنا جڑے بندے بادشاہ دی سواری تو خیرات من کے مطمئن ہوندے نا انہاں واسطے پہلی لائن پڑھن لگا باجی جتنا تسی قرار پڑھ لو اپنے نوکر دی پہلی لائن دیکھنے آخری پتہ گائی جا سارے جی آگ پانی ہوا یہ مٹی سے چلو بالکل ٹھیک ہو گیا شیرپور تھوڑے واسطے پڑھا کعبہ حسین اس جگہ آدھے جتوں وہی آدھی ہے ہوں ذہن بلند کرنا ہے نہ میری حیثیت ہے نہ میری اوقات ہے کہ میں حسین بادشاہ کی عظمت بیان کرا لیکن پہلے شیر پہ اسپیکر کی آواز سے گزارا کرو مالک تعالیٰ سلامت رکھے شیر پڑھنا توجہ کرنی ہے جتنا لاہور والے کعبے سجدہ کر کے تریا جو باقی دعا کا نتیجہ میں ہی جان سکیا کعبہ کا حسین جس کا جھولا سپیکر دی آواز سارے نو آ جائے گی اندروں والی نو منانگے تے آواز ہر پاسے آ جائے گی توجہ کرنی ویا کریں کعبہ کا حسین جس کا جھولا ہے اور سواری رسول ہوتا ہے کعبہ کا حسین جس کا جھولا ہے اور سواری رسول ہوتا ہے عرش کے جس ہستی نے ایک سجدے چ اللہ زمین تو بلا لیا اور شیر تھوڑے واسطے بھجن توجہ فرمانی کون حسین بادشاہ جس بندہ دل کی جی قبر حسین ہے اس بندے واسطے نوکر شیر پڑھ لگے آؤ گنڈ سا میں آخریا یہ کہے تو چلتی ہے ہے لوگوں کے
بھجن توجہ کر لیجیے قبلہ. محبوب خدا کو ٹرتے کول ہیں, وجہ اللہ ٹرتے کول ہیں, حجاب اللہ ٹرتے کول ہیں, حسن مصطفیٰ ٹرتے کول ہیں, جنہیں چارہ نور نے جھولے دے وچ حسین بادشاہ دے چہرے دی زیارت کیتی ہے. چارہ نور مخاطبہ کی گل کری آ گئے ہیں. اس کی آنکھیں سجا کے چہرے پہ ہم الہی کے راز پڑھتے ہیں, اس کی آنکھیں سجا کے چہرے پہ ہم الہی کے راز پڑھتے ہیں. تسبیح حیدر
محمد دختر
ਕੰਪਾਊਂਡਰ ਦੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡਾ ਚੰਗਾ ਕੰਪਾਊਂਡਰ ਆ, ਇੰਨੇ ਮਜ਼ਬੂਤ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਫਿਰ ਜਾ ਰਹੇ ਕਰਨਾ, ਅੱਜ ਦਿਨ ਦੇ ਸਦਕੇ ਯਕੀਨ ਕਾਮਯਾਬ ਤੇ ਹੋ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਆਪਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੀ ਗਈ ਹੈ, ਅਗਰ ਡਾਕਟਰ ਦੀ